پاکستان کے عوام کا مذاق اڑا رہی ہے بلاول بھٹو زرداری کراچی میں پی پی میڈیا سیل میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ نون لیگ کو اب تک بہت وقت دے دیا حکومت ہمارا نہیں پاکستان کے عوام کا مذاق اڑا رہی ہے مسلم لیگ نون کوئی ایک مطالبہ بھی ماننے کو تیار نہیں جبکہ میاں صاحب منتخب وزیر اعظم ہیں اس لیے ان کو جواب دینا ہوگا وزیر اعظم نے اسمبلی فلور پر پاناما معاملے کی تحقیقات خود سے شروع کرنے کی پیشکش کی لیکن وہ اپنی دولت چھپانے میں لگے ہوئے ہیں میرے اور وزیر اعظم نواز شریف کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے نواز شریف تین بار وزیر اعظم منتخب ہوئے ہیں اور اگر وہ جواب دینے پر راضی نہیں تو جمہوری وزیر اعظم نہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ 27 دسمبر کو اپنے چار مطالبات سے متعلق فیصلہ کریں گے اور اس دن وزیر اعظم نواز شریف کو لگ پتا جائے گا پیپلز پارٹی ملک کی واحد سیاسی جماعت ہے جس کی جڑیں پورے ملک میں ہیں ہم نے حکومت سے چار مطالبات کیے لیکن وہ ایک بھی ماننے کو تیار نہیں اور اب ہم حکومت سے درخواست نہیں کریں گے کیونکہ اب بہت ہو چکا یہ لوگ مذاق کر رہے ہیں جمہوری طور پر احتساب چاہتے ہیں ہم نے اپوزیشن جماعتوں اور حکومت سے مذاکرات کیے یو ٹرن والے ہوں یا سیاستدان سب کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رکھنا ہے چار مطالبات نہیں مانے گئے تو میں تحریک چلاؤں گا اور میں سچ پر سیاست کرتا ہوں تحریک کا کہا ہے تو چلاؤں گا پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پنجاب کے حوالے سے کہا کہ پنجاب میں امن و امان کی صورتحال بہت خراب ہے اور ڈر ہے کہ پنجاب میں صورتحال مزید خراب ہو جائے گی لاہور اور ملک کا بجٹ دیکھ کر ملک میں ناانصافی کا پتہ چلتا ہے